پسندیدہ ریسیپیز ہیں, بہت ایزی ہیں, آپ گھر پہ ہوں تو آپ چھٹ پٹ اسے بنا سکتے ہیں, میں آپ سے شیئر کروں. تو آج ہم بنا رہے ہیں وہ ہم بنا رہے ہیں پین فرائڈ چکن فلے وتھ لیمن بٹر سوس. اور میں نے ایک چکن فلے لیا ہے کیونکہ میں صرف اپنے لیے بنا رہی ہوں. چکن فلے لیا ہے میں نے اور اس کو میں نے اس کی دم کاٹ دی اور اس کو دو پیس میں ڈیوائڈ کیا. یہ ہے ریڈ سنیپر اور وائٹ فش ہے اور بہت ٹیسٹی ہے, ایزلی اویلیبل ہے. تو سب سے پہلے ہم نے لے لینی ہے چکن. چکن بریسٹ ہم لے لیں گے اور چکن بریسٹ کی ہم دم کاٹ کے الگ کر لیں گے اور چکن کو پھینک دیں گے اور یہ دم لے لیں گے. دیکھیں, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے ریڈ سنیپر. ریڈ سنیپر ایک وائٹ فش ہوتی ہے اور آج ہم اس سے بنائیں گے پین فرائڈ چکن ان بٹر سوس. السلام علیکم, میں ہوں شرمیلا فاروقی اور میں بنا رہی ہوں چکن ریڈ سنیپر فلے. میری جو ویڈیو وائرل ہوئی جس میں میرا ایک سلپ آف ٹنگ ہے کہ میں فش کو چکن کہہ رہی ہوں, اس نے میرا خیال ہے کہ اب جب میں سوچتی ہوں تو اس ایسے ماحول میں جہاں ہر جگہ ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں بیماری ہے, موت ہے, تکلیف ہے, لاک ڈاؤنز ہیں, وہاں پر اس نے بڑا کامک ریلیف دیا ہے. میں خود بھی اس پہ بہت ہنسی ہوں, لوگ بھی اس پہ بہت ہنسے ہیں, اور مجھے خوشی اب اس بات کی ہو رہی ہے کہ میں نے ایسے ماحول کے اندر جہاں ہم سب بہت ڈپریس ہیں وہاں میں نے لوگوں کو کچھ اور لکھنے کا, بولنے کا اور ہنسنے کا موقع دیا.